انسان یہ کہ ہم لوگوں سے اچھی بات کریں، اس میں برائی نہ کریں۔ اسی طرح جو ہے مسافروں کے ساتھ احسان کیا ہے، مسافروں کے ساتھ احسان یہ ہے کہ ہم ان کو صحیح راستہ بتائیں، ہے نا، جو کچھ ان کی مدد کر سکتے ہیں ہم اس میں کریں، ہے نا۔ اور مسافر کے لیے سب سے بنیادی اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں، وہ صحیح راستہ بتانا۔ لیکن آج ہم وہ احسان بھی لوگوں پر نہیں کرتے ہیں۔ اگر کوئی مسافر مجھے اور آپ کو مل جائے، آپ دیکھیں نکڑوں پر، چوراہوں پر بیچارے کبھی کبھار ہائی ویز پر لوگ جاتے ہیں، آ کر پوچھتے ہیں کہ بھائی فلاں راستہ کہاں ہے، ہمارا نوجوان بولتا رکو رکو سب میں بتاتا فلاں راستہ کہاں ہے، اور وہ اس کو الٹا راستہ بتاتا اور پھر ہنستا بولتا آپ پتہ چلے گا اس کو کیا ہوتا ہے۔ اور کبھی یہ جناب جب کبھی سفر پہ جا رہا کوئی ان کے ساتھ کرے تو گالیوں کی جو ایک جو ہے بوچھار کر دیں گی کسی پر، ایسا کون ہوتا، اس نے کیوں بولا جھوٹ، لوگوں کو سمجھتا نہیں کہ ہماری گاڑی اتنے مشکل سے ہم سفر کر رہے تھے، اتنا ڈیزل جل گیا، اتنا فلاں، تو جب سمجھ میں آتا۔ لیکن جب دوسروں کو ہوتا ہے راستہ بتانے کا پوچھے تو اپوزٹ ڈائریکشن بتا، نہیں ادھر ہے، ادھر ہے، تو دوسرے بارے وہ تو غلط بتایا نا۔ آپ دیکھ اس کی مزہ دیکھ کے نہیں آنا کہ جب شہر سے نکلے اپنے راستہ کدھر ہے، آدھے راستے میں آ کے پوچھتے ہو راستہ کدھر ہے، تاری سمجھ۔ تو مسافروں پر احسان کیا ہے، اگر مجبور ہو جائے، تنگ دست ہو جائے، سفر خرچ ختم ہو جائے، سواری کا جانور ساتھ چھوڑ دے یا گاڑی خراب ہو جائے، اس کو عام زبان میں کہیں گے، کچھ بھی ہو ان کی ہم نے مدد کرنا چاہیے، یاد رکھیں یہ ان کا احسان ہے، یہ ان پر احسان کرنا ہے۔ تو مسافروں پر احسان یہ ہے کہ ان کی ہر ممکن جو مدد ہو سکے ہم کریں، اس لیے کہ اللہ نے ان کو بھی وہ کیا ہے۔ یتیموں پر احسان کیا ہے،